لیکن ایک بات اور بھی ہے جو شاید تمہارے وہم و گمان میں بھی نہ ہو. وہ کیا؟ وہ مسز جعفری سنا سے ملی تھی جو رشتے میں تمہاری بہو ہے. کیا؟ یہ کیا کہہ رہی ہو تم؟ خیر آپ کے لیے خوشخبری ہے کیا رائمہ جلد رہا ہونے والی؟ جی ہاں, عدنان کا دوست باسط رائمہ کے حق میں بیان دینے پر رضامند ہو گیا. That's great. وقار صاحب, یہ سب آپ کی ایفرٹ کا نتیجہ ہے. سیریسلی میں آپ کا یہ احسان زندگی بھر نہیں ملتا. تھینک یو ویری مچ, آپ نے میرا بہت بڑا مسئلہ حل کر دیا. ویسے آپ خود بھی تو بتا سکتی تھی نا بیا کو کہ آپ مسز جعفری سے ملی تھی. جی ہاں, بتا تو میں بھی سکتی تھی لیکن بتانا نہیں چاہتی تھی. اب بیا آپ پہ بہت ٹرسٹ کرے گی. ارے آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ یقیناً اپنی دوست ثنا سے ملنے آئے ہوں گے. جی ہاں, میں اسے اطلاع کر دیتی ہوں. نہیں, میں اطلاع دے چکا ہوں. کمال کی بات ہے, جب بھی آپ اپنے دوستوں سے ملنے آتے ہیں آپ کی ملاقات مجھ سے ہو جاتی ہے. میں سمجھا نہیں. اس دن بھی آپ اپنے دوست سے مل کر آ رہے تھے, راستے میں آپ کی ملاقات مجھ سے ہو گئی. ایک دن پہلے بھی آپ ثنا سے ملنے آئے تھے لیکن آپ کی ملاقات مجھ سے ہو گئی, اور آج پھر اگین. یہ محض اتفاقی ہے. کچھ اور بھی تو ہو سکتا ہے. اور کیا؟ میں نے آپ کو اس دن بھی کہا تھا, اس سے دوستی کر لیجیے, فائدے میں رہیں گے. دوستی میں جو فائدے اور نقصان کا سوچتے ہیں وہ اچھے دوست نہیں ہوتے. مس بیا, آپ ہاتھ تو بڑھائیے. فائدہ اور نقصان کا تو بعد میں پتہ چلے گا. میری تو ابھی عدت بھی پوری نہیں ہوئی اور میں غیر مردوں کے ساتھ عشق کر رہی ہوں. اور تم, تمہارا بھی تو بیٹا ہوا ہے, تم کیا کر رہی ہو؟ میں تو کیا, لالچ میں تم کسی بھی حد تک گر سکتی ہو. بیا, تمہیں میں آج آخری بار وارن کر رہی ہوں, اس گھر سے چلی جاؤ ورنہ تمہارے ماں باپ, بہنیں, بھائی سب کہاں ہیں؟ ماما بابا دور ایک گاؤں میں رہتے ہیں, انہیں کی وجہ سے میں یہاں آئی. سادیہ جی نے جمشید کے پاس جاب لگوا دی اور تم جمشید کے بچھائے ہوئے جال میں پھنس گئے. انسان کی انٹینشنز چاہے جتنی بھی صاف ہو, غلط راستہ کبھی بھی ٹھیک منزل تک نہیں ہوتا. لیکن غلط رستے پر چلنے سے پہلے انسان منزل کے بارے میں سوچتا بھی نہیں. احساس تب ہوتا ہے جب وہ بہت آگے نکل چکا ہوتا ہے, اور پھر واپسی ناممکن ہو جاتی ہے. میرے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا. میں جمشید کو چھوڑنا نہیں چاہتی تھی, بلکہ بیچ میں تو کچھ لمحے, کچھ پل ایسے بھی رہے ہوں جن میں میں انہیں چاہنے لگی. یہاں میں تم سے اتفاق نہیں کرتا, کیونکہ چاہت تو لمحوں یا پل میں آنے والے احساس کا نام نہیں. محبت تو وقت کی قید سے آزاد ہوتی ہے. آپ وکیل ہیں یا شاعر؟ ایسی بات محبت کے بارے میں میں نے کبھی نہیں سنی. سنو گے بھی نہیں.
کیونکہ ہر کوئی محبت نہیں کرتا. لگتا ہے آپ نے دل سے محبت کی. وہ پانی پوری والا کھڑا ہے, پانی پوری کھڑا. سنا, تمہاری لڑائی اس عورت سے نہیں بلکہ خود اپنے آپ سے. ساتھ میں تو خود اس لڑائی کو ختم کرنا چاہتی ہوں, لیکن جانے کیوں یہ گھر پوری قسمت کی طرح میری زندگی سے چپک گیا. برا وقت سب پہ آتا ہے اور گزر جاتا ہے, لیکن اگر انسان ثابت قدم ہو تو اس کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تم ہر طرح کے حالات سے لڑنے کی ہمت رکھتی ہو. سچ کہوں تو کہ تمہارا اور امی کا بھروسہ ہی ہے جس نے مجھ میں دوبارہ جینے کی ہمت پیدا کی ہے. رائمہ بھی جلدی رہا ہو جائے گی. مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا. Come on, سنا. رائمہ عدنان کی زندگی میں پہلی لڑکی نہیں تھی, اس کی زندگی میں اور بہت ساری لڑکیاں تھیں. فرق صرف اتنا ہے کہ رائمہ کے ضمیر نے اس کو جھنجھوڑا اور اس نے انتہائی قدم اٹھایا. لیکن میرے پاس تو اسے غلط سمجھنے کا جواز ہے نا ساتھ. وہ میرے شوہر کی گرل فرینڈ تھی اور اس کی قاتل بھی, لیکن پھر بھی میں اسے غلط نہیں سمجھوں گی کیونکہ غلطی پہ تو میں خود تھی. عدنان کو جو نہیں پہچان سکی. پہچان تو تم مجھے بھی نہ پائی. تم نے میری اس دن والی بات کا جواب نہیں دیا. کون سی بات؟ مجھ سے شادی کرو گی؟ آج تو رات بھی زیادہ نہیں ہو رہی اور نہ ہی کوئی بہانہ ہے تمہارے پاس. میں نہ کر دوں تو؟ تم نہ کرنے کا حق رکھتی ہو سنا, لیکن پلیز ایسا مت سمجھنا کہ میں تم پر ترس کھا کر تم سے شادی کر رہا ہوں. میں تم سے پیار کرتا ہوں. ہاں سنا, جب سے تم میری دوست ہو, لیکن کبھی کہہ نہیں پایا. یہ سوچتا تھا کہ محبت میں بڑی طاقت ہوتی ہے, شاید تم خود سمجھ جاؤ. جیون سے رنگ میں جاتا ہوں. دوست تو میری تم بھی بہت اچھی, اور ہم ایک دوسرے کو بہت اچھی طرح سے جانتے بھی ہیں. میں تم سے شادی نہ کر لوں؟ ایسا لگ رہا ہے جیسے برسوں کے بعد جی رہا ہوں. میں آزاد فضا میں سانس لے رہا ہوں. میں نے آپ سے کہا تھا نا, آپ کو ایک دوست کی ضرورت ہے. اور تم واقعی بری دوست نہیں ہو. دوست کی تو مجھے بھی ضرورت ہے, اشد ضرورت. لیکن مجھے یہ نہیں پتا کہ میں اچھا دوست ہوں یا نہیں. آپ سے ایک بات پوچھو. پوچھو. آپ ہر وقت خود سے اتنے اکھڑے ہوئے, اتنے بیزار کیوں رہتے ہیں؟
جیسے خود پر بھروسہ نہ ہو. جب اپنی بھروسہ توڑ دیتے ہیں تو انسان اندر سے ٹوٹ جاتا ہے, بکھر جاتا ہے. آپ کو کس نے دھوکا دیا؟ سادیہ جی نے. کتنی اچھی ہوا چل رہی ہے. آپ نے میری بات کا جواب نہیں دیا. کیا سوچ رہی ہو سنا؟ کچھ نہیں ہے. یہ ساتھ کہاں ہے؟ چلا گیا. چلا گیا اتنی جلدی؟ میں نے کہا تو تھا کہ میں نماز پڑھ کے ابھی آ رہی ہوں. جلدی میں تھا شاید. کیا بات ہے سنا, ساتھ نے کچھ کہا ہے کیا؟ کہہ رہا تھا جلدی میں آؤں, پھر آؤں گا. ادھر دیکھو میری طرف. سنا تم یہ بات کیوں بھول جاتی ہو کہ تم میرے سامنے جھوٹ نہیں بول سکتی ہو؟ مجھے بتاؤ کہ کیا بات ہوئی. تو امی میں کیا کروں, میرے پاس نہیں ہے سعد کے سوالوں کے جواب. جواب نہیں ہے کہ تم جواب دینے سے کترا رہی ہو؟ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا, مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کیا کروں. شادی کر لو تم ساتھ سے. سنا میں تمہاری ماں ہوں, کبھی تمہیں غلط مشورہ نہیں دوں گی. لیکن میں اتنی خود غرض نہیں ہوں کہ اپنی زندگی میں خوشیاں لانے کے لیے ساتھ کا سہارا لے لوں. ارے سنا اس میں خود غرضی والی کون سی بات ہے, ساری دنیا شادیاں کرتی ہے, کون سی بڑی بات ہے یہ؟ کرتے ہیں. لیکن آپ یہ کیوں بھول رہی ہیں کہ میں ایک بیوہ عورت ہوں, شادی ہو چکی ہے میری اور میرا شوہر اب اس دنیا میں نہیں ہے. یہ بھی تمہارا ایک غلط فیصلہ تھا. لیکن ساتھ سے شادی کروں گی نا تو ساری زندگی اس سے آنکھ نہیں ملا پاؤں گی میں. اور میں ساتھ کو مزید تکلیف نہیں پہنچانا چاہتی. اب بھی تم غلط سوچ رہی ہو سنا. پلیز امی, پلیز مجھے سمجھنے کی کوشش کریں. پلیز انسان کو اگر پتا ہو کہ وہ دھوکہ کھانے جا رہا ہے تو شاید وہ پہلے سے سمجھ جائے. لیکن دھوکے کا تو پتہ ہی اچانک چلتا ہے. یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ جو دکھائی دے وہ سچائی نہ ہو. نظر بھی تو دھوکہ کھاتی ہے. میں اور سادیہ شادی کے بعد بہت خوش تھے. ایک دن لوکار, ہیپی اینیورسری. آؤ اندر آؤ. ہیپی اینیورسری. جمشید تم دیکھو, مجھے تمہاری اینیورسری یاد رہی اور میں تمہارے لیے گفٹ بھی لایا, تمہاری فیوریٹ ساڑی سبز رنگ کی. تھینک یو ویری مچ.
खाली थैंक यू से काम नहीं चलेगा, इसको खोलो और देख के बताओ कैसी लगी तुम्हें। तुम भी ना। सब साड़ी हर बात में मेरी नकल करता है। लेकिन किसी को तोहफा देना कोई बुरी बात तो नहीं है, और वैसे भी जमशेद तो सादिया जी का कजन था। तोहफा देने में कोई खराबी नहीं, लेकिन तोहफा देने के अंदाज में मसला। जो बात इंसान लफ्जों में बयान नहीं कर सकता वो अपनी हरकत और सकना से जाहिर करता। तो आपको लगा कि आपको धोखा दिया गया? मियाँ बीवी के रिश्ते का दूसरा नाम एहसास है। अगर एहसास ही ना हो तो फिर रिश्ता कायम नहीं रहता। वो आपका एहसास नहीं करती थी क्या? चलो उठो, अब क्या सोच रही हो? कैसी बातें कर रहे हो? वकार की तबीयत ठीक नहीं है, वो सो रहा है, उसे छोड़ के कैसे तुम्हारे साथ चली जाऊं? एक तो ये शादीशुदा औरतों का बहुत बड़ा मसला है, मियां की इजाजत के बगैर हिल भी नहीं सकती। ऐसी बात नहीं, वकार ऐसा नहीं है कि मुझे उससे पूछकर हर जगह जाना पड़े। तो क्या मसला है? वो सो रहा है, उसे सोने दे। हम आइसक्रीम खा के आते हैं। जमशेद, उसकी तबीयत ठीक नहीं है, वो जाग जाएगा तो परेशान होगा। काश कभी इतना एहसास तुमने मेरा भी किया होता। अब इमोशनल होने की जरूरत नहीं। सादी, इमोशनल होना तो बनता है। मुझे छोड़कर तुमने वकार से शादी कर, पता है मैं कितना एम्बैरस्ड फील करता हूँ उसके साथ। क्यों? तुम मेरी मंगेतर थी, शादी कर ली तुमने किसी और से। हमारी मंगनी के बारे में वकार भी जानता है। अच्छा बस, अब ये इमोशनल ब्लैकमेलिंग बंद करो और ये बताओ कि तुम चाह क्या रहे हो। आइसक्रीम खाना चाह रहा हूँ तुम्हारे साथ, चले। अच्छा बाबा चलो। That's like a good girl. चलो। सना मेरी दुश्मन मिसेस जाफरी से मिली थी। तुमने भी हर दौर में सिर्फ दुश्मन ही बनाए, कभी कोई दोस्त भी बनाया? मेरे दोस्तों और दुश्मनों की लिस्ट को छोड़ें, बस अब सना से कहें कि वो मिसेस जाफरी से ना मिले। तुम मिसेस जाफरी को क्यों नहीं समझाती कि वो सना से ना मिला करे? जानते हो, इंसान की फितरत में लालच कूट कूट कर भरा हुआ। क्या मतलब? देखो ना, अब मेरी ख्वाहिशात बढ़ती ही चली जा रही हैं। कैसी ख्वाहिशात? अब दोस्त बनाई है तो सोचता हूं कि कभी कभी नहीं, रोज चाय मिल जाए करे तो ज्यादा अच्छा है। ये आप अपनी दोस्त से ही कह दीजिए।